عشق محبت عشق وفا ہے معلوم ہے ہمارا کیا کیا پڑھنا چاہیے آپ نے سکھا دیا ہے بہت چلا ہے بہت چلا ہے رنگ میں پڑھ دوں چلو سن لو ہم بھی اپنے رنگ میں سن لو عشق محبت عشق وفا ہے عشق محبت عشق محبت عشق وفا ہے میرا رضا ہے عشق محبت عشق وفا ہے عشق محبت عشق وفا ہے میرا رضا ہے میرا رضا ہے عشق محبت عشق وفا ہے میرا رضا ہے میرا رضا ہے او مولا جی میرے نبی کا میرے نبی کا جو ایک معجزہ ہے میرا رضا ہے میرا رضا ہے میرے نبی کا جو ایک معجزہ ہے بولو لو میرا میرا رضا ہے اگر تمہارے پاس اتنی طاقت ہے تو مجھے کوئی شکایت نہیں ہے جو حضرت زین اللہ کا ہم کچھ منا رہے ہیں یہ بھی دین ہے بریلی والے کی بات سچی ہے نا تو ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھو میرے نبی کا جو ایک معجزہ ہے بولو لو میرا رضا ہے میرا رضا ہے جس کا گڑا ہے میرا رضا نعرہ تکبیر نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت عشق و محبت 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 یار یہاں اترولا والے آلہ حضرت کے نام پر خاموش ہو جائے حضور مسیح العلماء نے پوری زندگی یہاں کے لیے لگا دی ہے بات سچی ہے نا مل کے پڑھو اللہ جی سے کہو اللہ جی سے اس سے آقا او اللہ جی جھنڈا زمانے میں جس کا گڑا ہے بولو لو میرا جھنڈا زمانے میں جس کا گڑا ہے میرا رضا ہے میرا رضا ہے سننا کا اونچا عالم کر دیا ہے سننا کا اونچا عالم کر دیا ہے سونن پہ کرن کر دیا ہے عدالت علماء کیا لکھ کے جس نے سرنجدیت کا سرنجدیت کا قلم کر دیا ہے سرنجدیت کا قلم کر دیا ہے جس نام سے نشد میں سلسلہ ہے میرا رضا ہے ठीक है
انشاءاللہ پھر ساری فرمائشیں جن کا بھی ہم کو ہمیشہ آتا رہتا ہے بس فوراً بیان ایک آخری بات مل کے پڑھئے جھنڈا زمانے میں جس کا گلا ہے بولو لو میرا ایسی آواز نکالو نا ان کے سینے پھٹ جائیں جھنڈا زمانے میں جس کا گلا ہے بولو لو میرا بنے پاپا گھر پہ ملکہ ہے جس میں بنے پاپا گھر پہ ملکہ ہے جس میں حضرت حسن خان کا جذبہ ہے جس میں مفتی اعظم کا تقویٰ ہے جس میں حامد رضا کا جذبہ ہے جس میں حامد رضا خان کا جذبہ ہے جس میں اخضر رضا ہے اخضر رضا ہے جس کی آتا میں رضا کی آتا ہے اخضر رضا ہے اخضر رضا ہے نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا علم قدر یا فیض قدر یا کون بنا مہمان کعبہ ہم سب کی بخشش کا ذریعہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت میرا رضا ہے جھنڈا زمانے میں جس کا گلا ہے بولو میرا